लकल हम्द या अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अम्मा बाद। सिलसिला है हमारे नाजरीन के किए हुए सवालों के जवाब देने का। ख्याल रहे कि हमारे नाजरीन हमारे चैनल के वीडियोस के कमेंट्स में अपने सवालात को लिखते हैं। हम उनके सवालों के जवाबात कुरान और हदीस और दीगर किताबों के हवालों से पेश करने की सआदतें हासिल करते हैं। हमारे नाजरीन में से कि उन्होंने सवाल किए हैं कि तहज्जुद की नमाज में कौन सी सूरत पढ़ें, कैसी सूरतें मिलाएं, इस ताल्लुक से क्या सुन्नत है, क्या आका करीम अलैहिस्सलाम की सीरत से साबित है, ये सवाल का खुलासा है। मैं जवाब अर्ज करूं इससे पहले दीगर नाजरीन से अर्ज है कि अगर आपका भी कोई सवाल है तो आप अपने सवाल को हमारे चैनल के किसी भी वीडियो के कमेंट्स में लिखें। आपका सवाल हम तक पहुंचेगा, इंशाअल्लाह हम आपके सवाल का जवाब भी पेश करने की सआदतें हासिल करेंगे। नमाज तहज्जुद में सूरा मिलाने के ताल्लुक से हमारे नबी अलैहिस्सलाम की सीरत से, आका की सुन्नत से जो साबित है, नबी करीम अलैहिस्सलाम के तरीक़ेकार से जो साबित है, वो मैं आपको पेश कर देता हूं ताकि सारा मामला हल होता नजर आ जाए। नमाज तहज्जुद में आका करीम की क़िरात के ताल्लुक से, कुरान पढ़ने के ताल्लुक से जो है, तहज्जुद के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम नमाज तहज्जुद में तरतील के साथ क़िरात फरमाते थे। तरतील का मतलब क्या होता है? जैसे अल्लाह का फरमान है वरत्तिलिल कुरआन तरतीला, सूरे मुज़्ज़म्मिल की आयत नंबर 4 है। यानी अल्लाह ने फरमाया कुरान पाक को ठहर ठहर कर पढ़ो। आका करीम नमाज तहज्जुद में कुरान जो पढ़ते थे वो ठहर ठहर कर पढ़ते थे। तरतील का माना जो है वो ठहर ठहर करके पढ़ना है, और यहां इससे मकसूद हुरूफ व हरकात को वाज़ेह करना है। यानी ऐसी तिलावत करे, ऐसा पढ़े कि हर हर्फ जाहिर हो, हर हरकत जाहिर हो, जबर जेर पेश सारा कुछ जाहिर हो, अलिफ बा ता सा जो भी है वो सारा हर्फ जाहिर हो, क्लियर हो, वाज़ेह हो, रोशन हो। ऐसा तहज्जुद की नमाज में पढ़ना सुन्नत है। और यहां तो इमाम ज़हाक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इसका एक मतलब यह भी कि एक एक हर्फ करके पढ़ना और उसके साथ मानी में भी गौर करना, यह भी तरतील है कि जो आप पढ़ रहे हैं आपको उसके मतलब की तरफ भी नजर रखनी चाहिए, निगाह रखनी चाहिए, और उसके मतलब को सीखने की कोशिश करनी चाहिए। यह भी एक तरतील है। इमाम ज़रकशी और इमाम सियूती रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि तरतील कहते हैं अल्फाज और हुरूफ को वाज़े करना, और यह कि कोई हर्फ दूसरे हर्फ में मुदगम ना हो, कोई हर्फ एक दूसरे पर चढ़ ना जाए, वाज़े हो। और ये सबसे कम दर्जा है। और कामिल दर्जा ये कि कुरान को उसकी मनाजिल पर पढ़ना, यानी अगर तहदीद वाले अल्फाज की तिलावत करे तो तहदीद के तौर पर उसको अदा करे, और ताजीम वाले को ताजीम के अंदाज से पढ़े, और क़िरात में मानी का तदब्बुर और तफहुम हो जो कि मकसूद आज़म है। और यही रसूलुल्लाह की क़िरात की कैफियत थी कि हर आयत पर रुकने और उनमें मौजूद हुक्म और मना में गौर करते। जब आयत रहमत आती, कोई ऐसी आयत आती जिसमें रहमत का बयान है, तो हुजूर खुशी का इजहार करते, और अजाब वाली आयत पर डरते और पनाह मांगते या आजिजाना अंदाज में दुआ व दरखास्त करते। इमाम नववी फरमाते कि तमाम उलमा का इस बात पर इत्तेफाक है कि क़िरात में हद से ज्यादा जल्दी करना यह मकरूह है। और उलमा फरमाते कि एक जुज़ तरतील के साथ पढ़ना उतने ही वक्त में 2 जुज़ बगैर तरतील के पढ़ने से अफजल है। यानी तरतील के साथ जो पढ़ते हैं, रुक रुक करके, ठहर ठहर करके जो पढ़ते हैं, ये ज्यादा बेहतर है। तो एक तो पढ़ने का अंदाज हुआ कि कैसा पढ़ना चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की क़िरात की कैफियत के बारे में बहुत सारे अहादीस पाक हैं, जिनमें से कुछ हदीसें भी सुनने की सआदतें हासिल कीजिए। हजरत उम्मे सलमा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की क़िरात और नमाज के बारे में पूछा गया तो फरमाया कि तुम उनकी नमाज के बारे में पूछकर क्या करोगे? हाँ, हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ते थे, फिर जितनी देर नमाज पढ़ी होती उतनी देर सो जाते, फिर जितनी देर सोए होते उतनी देर नमाज पढ़ते, फिर जितनी देर नमाज पढ़ी हुई होती उतनी देर सो जाते, हत्ता कि सुबह हो जाती। हजरत उम्मे सलमा ने हमसे क़िरात की कैफियत बयान करते हुए फरमाया कि आपकी क़िरात में एक एक हर्फ अदा होता था। जी, जब आप तहज्जुद की नमाज नींद से उठकर पढ़ते थे तो भले आप नींद से बेदार हुए हैं, लेकिन जो आप क़िरात करते थे, जो पढ़ते थे नमाज के अंदर, तो एक एक हर्फ सुनने वालों को क्लियर सुनाई देता था कि आपने ये पढ़ा, आपने अलिफ पढ़ा, आपने बा पढ़ा, आपने ता पढ़ा, आपने सा पढ़ा। ये अल्हम्दुलिल्लाह सुनने वालों को वाज़े सुनाई देता था।
حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کوئی سورت تلاوت کرتے تو اس کو ترتیل کے ساتھ پڑھتے، یہاں تک کہ وہ اس سے زیادہ طویل محسوس ہوتی۔ الحمدللہ، تو ترتیل کے ساتھ آقا کریم پڑھتے تھے، اور رک رک کر کے پڑھتے تھے، سمجھ سمجھ کر کے پڑھتے تھے، اور آیت جس طریقے کی ہے اس آیت کو ویسی پڑھتے تھے۔ رحمت والی آیت ہے تو رحمت کے انداز میں ہے، عذاب کا ذکر ہے تو اس عذاب کے کا جو معاملہ ہے جیسا اس کے انداز ہے اس انداز سے پڑھتے، یعنی جیسی آیت ویسا آقا کریم کا پڑھنے کا ایک انداز ہوتا تھا۔ تو یہ کب ہوگا؟ جب آپ کو آیتوں کا مفہوم، آپ اس کا معنی سمجھ میں آ رہا ہوگا۔ اس لیے قرآن کو سمجھنے کی اور سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کرنا چاہیے۔ یہ تو پڑھنے کا طریقہ ہوا۔ اب کون سی صورتیں آقا کریم پڑھتے تھے وہ بھی آپ سن لیجئے۔ احادیث صحیحہ سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ آپ علیہ السلام قیام لیل میں، رات کی نماز میں، تہجد وغیرہ میں سورتوں کو جمع فرمایا کرتے تھے، یعنی ایسی دو صورتیں جو معانی یا حکم اور قصص میں ایک دوسرے سے ملتی جلتی ہوں، ان کو رکعت میں جمع کر کے پڑھا کرتے تھے۔ چنانچہ نبی کریم علیہ السلام جب مفصل صورتوں کو پڑھتے، مطلب لمبی صورتوں کو پڑھتے، تو ان کو جمع کر لیا کرتے تھے، جیسا کہ احادیث پاک میں اس کا تذکرہ ہے۔ حضرت ابو وائل فرماتے کہ ایک آدمی حضرت ابن مسعود کے پاس آیا اور اس نے کہا کہ میں نے گزشتہ رات ایک ہی رکعت میں مفصل صورتوں کو پڑھا ہے، کیا یہ صحیح ہے؟ تو حضرت عبداللہ ابن مسعود نے فرمایا کہ یہ تو شعر گوئی کی طرح بے سوچے سمجھے پڑھنا ہے، میں ان نظائر باہم ملتی جلتی صورتوں کو جانتا ہوں جنہیں رسول اللہ ملا کر کے پڑھتے تھے۔ چنانچہ آپ نے مفصل میں سے ایسی 20 صورتیں ذکر کی کہ ہر رکعت میں ان میں سے دو صورتیں آپ تلاوت فرماتے تھے، یعنی ایک ہی رکعت میں 2 صورتیں، ایسا بھی آقا کریم پڑھا کرتے تھے، ایک ہی رکعت میں 2 صورتیں، اور وہ بھی کون سی 2 صورتیں؟ جن دونوں صورتوں میں ایک ہی طرح کی چیزوں کا تذکرہ ہے، ایک ہی طرح کی چیزوں کا بیان ہے۔ اس طرح کی چیزوں کو آقا کریم علیہ السلام نماز تہجد میں ملاتے تھے، اور اس طرح کی صورتوں کو آپ جمع کر کے ایک ایک رکعت میں 2 صورتیں آپ پڑھا کرتے تھے۔ اور یہ آقا کریم علیہ السلام کا ایک انداز تھا۔ اس میں آپ کون سی صورتیں تھیں وہ بھی میں کلیئر کر دیتا ہوں۔ ابو داؤد کی روایت میں صورتوں کا صراحت کے ساتھ کہ آقا کریم کون سی نماز میں یا کون سی رکعت میں کون سی صورت جمع کرتے تھے تہجد میں، یہ بھی ابو داؤد میں کلیئر کر دیا گیا نام لے کر کے۔ آپ ہر رکعت میں ہم مثل 2 صورتیں پڑھتے تھے، جی ہم مثل 2 صورتیں۔ یہاں ہمارے ناظرین کے لیے ایک نیا مسئلہ پتہ چل رہا ہوگا کہ ایک ہی رکعت میں قرآن کی 2 صورتیں، وہ بھی الگ الگ صورتیں پڑھ سکتے ہیں۔ یہ یاد رکھیے گا، ایک ہی رکعت میں قرآن پاک کی الگ الگ 2 صورتیں پڑھنا چاہے ایک ہی رکعت میں تو بھی پڑھ سکتے ہیں۔ عموماً پڑھانے جاتا لوگ پڑھتے نہیں، عموماً ایک رکعت میں کوئی ایک ہی سورہ ملاتے ہیں۔ تراویح کی نماز میں آپ دیکھتے ہوں گے کہ ایک رکعت میں جب ختم تراویح ہوتی ہے تو کئی صورتیں پڑھ لیتے جب 30واں پارہ چلتا ہے، تو وہاں سے یاد رکھنا چاہیے کہ یہ صرف تراویح کے لیے نہیں ہے، دیگر نمازوں کے لیے بھی ہے کہ اگر کوئی ایک ہی رکعت میں ایک سے زیادہ صورتیں پڑھنا چاہے تو اس کو بھی شرعاً اجازت ہے کہ وہ پڑھیں۔ تو آقا کریم کون سی صورتیں ملاتے تھے؟ دیکھیے، آپ علیہ السلام ہر رکعت میں ایک طرح کی 2 صورتوں کو پڑھتے تھے۔ چنانچہ سورہ رحمان اور سورہ نجم ایک رکعت میں پڑھتے تھے، سورہ رحمان اور سورہ نجم، اور سورہ اقتربت اور سورہ الحاقہ ایک رکعت میں، اور سورہ طور اور سورہ زاریات ایک رکعت میں، اور اذا وقعت یعنی سورہ واقعہ اور نون ایک رکعت میں، اور سأل سائل اور النازعات ایک رکعت میں، اور ویل للمطففین اور سورہ عبسہ ایک رکعت میں، اور سورہ مدثر اور سورہ مزمل ایک رکعت میں، اور الحمدللہ یہ صورتیں جمع کرتے تھے، اور سورہ حل اتا اور لا اقسم بیوم القیامہ یہ ایک رکعت میں، اور اما یتساءلون اور المرسلات ایک رکعت میں، اور سورہ دخان اور اذا الشمس کوورت ایک رکعت میں پڑھتے تھے۔ یعنی یوں آقا کریم علیہ السلام صورتوں کو جمع کرتے تھے، الحمدللہ۔ اچھا، اس بات کی وضاحت بھی کی کہ صورتوں کی ترتیب مصحف ابن مسعود کے مطابق ہے۔ تو بہرحال یہ کہ صورتوں کو کوئی جمع کرنا چاہے تو بھی جمع کر سکتے ہیں۔ اچھا، اس میں ایک بات میں آپ کو یہ عرض کر دوں کہ جتنی صورتیں آپ نے سنا آقا کریم علیہ السلام سے، تو آقا کریم علیہ السلام یہ جو صورتیں پڑھے اس میں اکثر لمبی صورتیں ہیں۔ پہلی آپ نے سنا کہ سورہ رحمان اور سورہ نجم کو جمع کرتے تھے، کتنی لمبی صورتیں ہیں۔ تو آقا کریم علیہ السلام الحمدللہ یوں لمبی صورتیں بھی پڑھتے تھے،
اور کبھی کبھار آقا کریم علیہ السلام سے یہ بھی ثابت ہے کہ آپ چھوٹی صورتیں بھی پڑھتے تھے. تو اب اگر کوئی حافظ قرآن نہیں ہے یا کسی کو قرآن کی اتنی لمبی صورتیں بڑی صورتیں یاد نہیں ہے تو وہ کیا کریں گے؟ ان کے لیے تو کوئی مشکل معاملہ تو نہیں ہو گیا؟ ہرگز نہیں، کوئی مشکل معاملہ نہیں ہوا. آپ کو جو صورتیں یاد ہے انہی صورتوں کو لے کر آپ تہجد کی نماز پڑھ سکتے ہیں. یہاں تک کہ اگر آپ سورہ اخلاص تمام رکعتوں میں 11 بار پڑھ لیے، 21 بار پڑھ لیے، 3 بار پڑھ لیے، یا ایک بار بھی پڑھ لیے، ہر رکعت میں سورہ اخلاص بھی آپ پڑھ کر کے الحمدللہ اپنی تہجد کی نماز کو پوری کر سکتے ہیں. جی ہاں، تو یہ تہجد کی نماز میں ہمارے نبی علیہ السلام کس طرح پڑھتے تھے یہ میں نے آپ کو پیش کرنے کی سعادتیں حاصل کیا. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو سننے سے کہیں زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، تہجد گزار ہونے کی سعادتیں نصیب فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.